خبرنامے میں مزید آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف نائب لاہور میں پیش ہوئے اور آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم کے حوالے سے نائب حکام کے سوالات کے جوابات دیے۔ نائب وزیر اعلیٰ پنجاب کو آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اسکیم میں مبینہ غیر قانونی معاہدوں سے متعلق نوٹس دے رکھا تھا، جس کے جواب دینے کے لیے محمد شہباز شریف ذاتی حیثیت میں بغیر پروٹوکول آفس پہنچے۔ بعد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف نے کہا کہ وہ قانون کی حکمرانی کے لیے نیب میں پیش ہوئے۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ اس کیس سمیت صوبے میں جاری دوسرے میگا پروجیکٹس کے حوالے سے ان پر کرپشن ثابت ہوئی تو وہ ہمیشہ کے لیے سیاست چھوڑ دیں گے۔ مزید تفصیل وردہ سلیم سے۔ نیب میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف نے کہا کہ آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم کے حوالے سے نیب نے ان سے جو سوالات پوچھے ہیں ان میں کوئی حقیقت نہیں۔ ایک دینے کی کوئی کرپشن ثابت ہوگی تو میں خود گھر چلے جاؤں گا، مگر آج آپ اس قوم کے لوٹے ہوئے ڈوبے ہوئے اربوں کھربوں کو تلاش نہ کریں اور ایک مفروضہ نہیں غلط ڈسٹارٹڈ فکر دیں۔ جھوٹ، یہ جھوٹ ہے، 100% جھوٹ ہے کہ وہ ای ایس پی کو 192 ملین پہ نہیں، ان کو 34 ملین پہ یہ اوارڈ کیا گیا۔ اس کے اوپر آپ نوٹس دیں اور لیک کر دیں ٹیلی ویژن کے اوپر دن رات، اور مجھے آپ ایک کونا مشق بنائیں، لوگوں کی جد ادائی کا کو موقع دیں۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ نیب کو اختیار ہے کہ وہ کسی بھی منصوبے میں پائی جانے والی بے ضابطے کے حوالے سے سوالات پوچھیں، تاہم ایسے عناصر کا معاملہ بھی زیر غور لائے جن کے خلاف کرپشن کے واضح ثبوت ہیں۔ جہاں پر کلوز اینڈ شٹ بلیک اینڈ وائٹ اس قوم کا پیسہ کھایا گیا ہے، لوٹا گیا ہے، برباد کیا گیا ہے، یہ تو مجھے جھوٹ کی بنیاد پر اچائے پہ بلایا، سچ کی بنیاد پر آپ نے زرداری صاحب کو بلایا جنہوں نے اربوں روپے اس ملک کے لوٹے اور سب دنیا جانتی ہے۔ اسلام آباد سیف سٹی کون نہیں جانتا، وہاں پر اربوں روپے کی کرپشن ہوئی، کیا آپ نے اس کے لیے کیا کیا؟ چنیوٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ نیب نے 2015 میں بند کر دیا کہ وہ لیز کینسل ہوگی، جس طرح کہ اپنے گڈی گڈے کا کھیل ہے۔ میں نے غریب قوم کا جو مادی دولت تھی 450 ارب روپے کی، میں نے کرپشن کے دھانتوں سے لے کر عوام کو واپس کی۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف نے بتایا کہ عوامی خدمت کا جو سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہے اسے 2018 کے انتخابات کے بعد بھی جاری رکھیں گے، کہ دنیا کے آخری کونے میں جائیں گے، یہ لوٹی ہوئی دولت لائیں گے نئے نظام کے ذریعے، انشاءاللہ نیا نظام ہوگا جو کڑا ہوگا، بے لاگ ہوگا، ابب بورڈ ہوگا، اس میں کوئی ریاکاری ملما کاری نہیں ہوگی، سیاست نہیں ہوگی، یہ قائد کا پاکستان نہیں، اس کو ہم نے قائد کا پاکستان بنانا ہے انشاءاللہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے ننجی پور پاور پروجیکٹ سمیت صوبے میں جاری کئی دوسرے منصوبوں میں قوم کا سرمایہ بچانے کے حوالے سے پنجاب حکومت کی کاوشوں کا تفصیل سے ذکر کیا۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ وزیر دفاع خرم دستگیر خان نے